खबर की दुनिया। अस्सलाम वालेकुम। अप्रैल या मई 2010 की बात है कि एबटाबाद, हरीपुर और मनसेरा में हज़ारा सूबे की तहरीक उठ खड़ी हुई। हज़ारा के अलग सूबे का मुतालबा तो बहुत पुराना था, मगर इसकी तहरीक में बदल जाने की फौरी वजह दस्तूर में 18वीं तरमीम थी, जिन पर उन दिनों बात हो रही थी। चूँकि इस तरमीम में साबिक सूबा सरहद का नाम बदल कर पख्तूनख्वा रखने की तजवीज़ थी, इसलिए हज़ारा के हिंद को बोलने वाले लोगों को सूबे की इस लिसानी शनाख्त पर शदीद एतराज़ था। एबटाबाद के साबिक ज़िला नाज़िम बाबा हैदर ज़मान इस तहरीक के रहनुमा थे और हिंद को बोलने वाली आबादी एक नए सूबे के मुतालबे पर तकरीबन यकसू हो चुकी थी। मैं इस तहरीक के असबाब और कामयाबी के इम्कानात का सुराग लगाने के लिए एबटाबाद पहुंचा तो उस वक्त तक इस तहरीक में 7 लोग पुलिस की फायरिंग से मारे जा चुके थे। पुलिस ने इन पर इसलिए फायरिंग की थी कि वो लोग उस जुलूस का हिस्सा थे जिसने हज़ारा को अलग सूबा बनाने का मुतालबा बनवाने के लिए शारे कुराक्रम बंद कर रखी थी। इस माहौल में जब मैं एबटाबाद पहुंचा तो शहर पश्तो बोलने वालों और हिंद को बोलने वालों में बटा हुआ था। तनाव इतना था कि हर लम्हा किसी फसाद का खदशा रहता था। वकील, सरकारी मुलाजिम और सियासी कारकुन सभी अचानक हज़ारावाल और पठान बन चुके थे। न जाने कहाँ से अचानक हज़ारा कौमियत के तराने भी वजूद में आ चुके थे और बाज़ारों में बुलंद आवाज़ से बजाए जा रहे थे। एबटाबाद शहर के करीब ही एक छोटी सी पहाड़ी पर मुस्लिम लीग नून के सरदार महताब अब्बासी का घर है। यही उनका सियासी डेरा भी था जो खाली खाली मालूम होता था। इस तहरीक के बारे में जानने के लिए मैं उनसे मिलने गया तो यूँ लगा जैसे वो वाज़ेह तौर पर कोई फ़ैसला नहीं कर पा रहे कि वो क्या मौक़िफ़ इख्तियार करें। उनके इस कन्फ्यूजन की वजह से शहर का शहर उनके ख़िलाफ़ हो चुका था। उनका ख्याल था कि ये कोई तहरीक नहीं बल्कि खालिस सियासत है, इसलिए अभी इस पर कुछ कहने की ज़रूरत नहीं। उनके खूबसूरत घर के लॉन में उनसे बात हो रही थी कि उनका 4-5 साल का पोता आया और अपने दादा से पश्तो में बात करने लगा। दादा ने भी पश्तो में ही जवाब दिया। मैंने हैरत से पश्तो बोलने के बारे में पूछा तो उन्होंने बच्चे को गोद में लेकर कहा कि इसकी माँ भी पश्तो बोलती है, इसलिए हम भी इसके साथ पश्तो ही बोलते हैं। पहाड़ी से नीचे शहर में पश्तो और हिंदको की वजह से शहर सुलग रहा था और पहाड़ी पर पश्तो और हिंदको एक ही घर में बोली जा रही थी। मुझे सरदार महताब अब्बासी की इस बात में कुछ वज़न लगा कि सब सियासत है। एबटाबाद से मैं साबिक स्पीकर कौमी असम्बली गौहर अयूब के घर हरीपुर चला गया। उनके घर में मेले का समा था। ये वो साल था जब अयूब ख़ानदान के सभी लोग असम्बलियों से बाहर थे। उनके बेटे उमर अयूब 2008 का इलेक्शन हार चुके थे। हारे हुए सियासतदानों के घर में इतने लोगों की आमदोरफ्त बता रही थी कि हालात बदल रहे। उनके घर के बाहर तहरीक सूबा हज़ारा के नारे दर्ज थे, जिनका मतलब कुछ ये था कि जान तो दी जा सकती है मगर हज़ारा को सूबा बनाने के मुतालबे से दस्तबरदार नहीं हुआ जा सकता। गौहर अयूब ने हम लोगों को अपने ड्राइंग रूम में बिठाया और हज़ारा सूबा के फ़ज़ाइल बयान करना शुरू कर दिए। वो जिस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे थे वो किसी भी तरह कौमी सतह के एक रहनुमा के शायान शान नहीं थी। चूँकि इस गुफ्तगू का ज़्यादातर हिस्सा ऑफ द रिकॉर्ड था, इसलिए मैं सिर्फ आपको इतना बता सकता हूँ कि उन्होंने उस ज़माने में जारी दहशत गर्दी को भी हिंद को पश्तो के तनाजुर में पेश किया था। अभी ये गुफ्तगू जारी थी कि बाबा हैदर ज़मान मरहूम भी वहाँ तशरीफ़ ले आए। उन्हें कराची जाना था। उनका फ़ौरी मसला ये था कि कराची जाने और वहाँ क़याम के अखराजात की ज़िम्मेदारी कौन उठाएगा। उसके लिए उन्हें टिकट और दीगर इंतज़ामात की ज़रूरत थी। ये अहम मसला वहीं बैठे बिठाए हल हो गया। एक फ़ोन पर किसी ने टिकट भेज दी, दूसरे फ़ोन पर कराची में रहाइश का बंदोबस्त हो गया और तीसरे फ़ोन पर उनके लिए गाड़ी का इंतज़ाम हो गया। अवाम की नज़रों से ओझल इस मजलिस में बाबा हैदर ज़मान की जो हैसियत थी उसे देखकर पता चल रहा था कि इस तहरीक का चेहरा तो बाबा हैदर ज़मान है मगर असल क़ुव्वत गौहर अयूब ख़ान है। एबटाबाद डिवीज़न का एक ज़िला बडग्राम भी हुआ करता था। मैं वहाँ जाकर लोगों से मिला तो एक मुख्तलिफ़ तस्वीर सामने आई। वहाँ के लोगों की ज़ुबान पश्तो है, इसलिए वो सूबा हज़ारा के बिल्कुल भी हामी नहीं थे बल्कि इसके ख़िलाफ़ हर हद तक जाने के लिए तैयार थे। उस वक्त सूबाई हुकूमत अवामी नेशनल पार्टी के पास थी और इस पार्टी के पश्तून तशख़्ख़ुस की वजह से तहरीक सूबा हज़ारा के मुकाबले में यहाँ के लोग हुकूमत की हमायत कर रहे थे। उनके नज़दीक असल हल
صوبہ ہزارہ نہیں تھا بلکہ ہزارہ ڈویژن کی تقسیم تھا۔ ان کا مطالبہ تھا کہ ہزارہ کو کاٹ کر اباسین نام کا ایک نیا ڈویژن بنایا جائے تاکہ علاقے کے لوگوں کو حقوق مل سکے۔ کچھ عرصے بعد دو اہم کام ہوئے جن کی وجہ سے ہزارہ صوبے کی تحریک عملاً دم توڑ گئی۔ ANP نے اباسین ڈویژن بنا دیا اور بٹگرام اس میں شامل ہو گیا، اور عمر ایوب مسلم لیگ نون میں شامل ہو گئے۔ بابا حیدر زمان کے علاوہ تحریک صوبہ ہزارہ میں شامل سبھی رہنما دوسری پارٹیوں میں ایڈجسٹ ہو گئے۔ کچھ عرصے تک بابا حیدر زمان ان 7 لوگوں کے خون کا حساب مانگتے رہے جو اس تحریک میں مارے گئے تھے۔ پھر بابا خود بھی بیمار پڑ گئے۔ ان کے انتقال کے بعد 7 خاک نشینوں کا خون رزق خاک ہو گیا اور ہزارہ صوبے کا مطالبہ بھی۔ مجھے ہزارہ صوبے کی یہ کہانی اس لیے یاد آئی کہ اب ایک بار پھر جنوبی پنجاب کو الگ صوبہ بنانے کے لیے ہمارے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سرگرم ہیں۔ میں اس صوبے کی تحریک کو بھی بہت قریب سے دیکھتا رہا ہوں۔ ہزارہ صوبے کی طرح اس تحریک کے چہرے اور مقصد میں بھی بہت بڑا فرق ہے۔ کہنے کو جنوبی پنجاب کے 3.5 کروڑ عوام کا یہ مطالبہ ہے، لیکن یہ مطالبہ دہرانے والے صرف اس وقت میدان میں آتے ہیں جب انہیں لگتا ہے کہ وہ آئندہ الیکشن میں بھی 3.5 کروڑ لوگوں کو بیوقوف بنا سکتے ہیں۔ مثلا 2008 کے الیکشن میں یہ بات دبی دبی زبان میں قافلی کرتی تھی۔ 2013 میں پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کا حلق شگاف نعرہ لگاتی تھی، اور 2018 میں جنوبی پنجاب صوبہ محاذ دراصل ان لوگوں پر مشتمل تھا جو تحریک انصاف کے لیے نون لیگ کو چھوڑنا چاہتے تھے، اس لیے انہوں نے ایک نام نہاد عظیم تر مقصد کے لیے اپنی پارٹی چھوڑنے کا اعلان کر دیا۔ 2018 کے علاوہ جنوبی صوبے کا نعرہ لگانے والی پارٹی ہمیشہ ہاری ہے، اور 2018 میں بھی اصل وجہ تبدیلی کی ہوا تھی، الگ صوبے کا مطالبہ نہیں تھا، ورنہ الگ صوبے کا مطالبہ کرنے والی جماعت جنوبی پنجاب میں کچھ کر کے دکھاتی۔ دوسرے یہ کہ اس صوبے میں سب سے بڑی رکاوٹ بہاولپور صوبے کی بحالی کا مطالبہ بھی ہے۔ سابق ریاست بہاولپور کے باسی خود کو جنوبی پنجاب کا حصہ نہیں بنانا چاہتے، جبکہ جنوبی پنجاب کا نعرہ لگانے والے انہیں اپنے ہی 3.5 کروڑ لوگوں میں شامل کرتے ہیں۔ اس لیے شاہ محمود قریشی کی طرف سے شہباز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کو خط لکھا جانا دراصل خود کو ملتان کی حد تک آئندہ الیکشن میں عوام کے لیے قابل قبول بنانے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ پاکستان میں صرف جنوبی پنجاب اور ہزارہ صوبوں کے مطالبے ہی نہیں، بلکہ کراچی اور حیدرآباد کی بڑی اکثریت کا تقاضا بھی ہے کہ انہیں سندھ سے الگ صوبہ بنا دیا جائے۔ جنوبی بلوچستان میں بھی ایک صوبے کا مطالبہ موجود ہے۔ پٹھوہار میں الگ صوبے کی خواہش بہت سے دلوں میں پل رہی ہے۔ سابق ریاست سوات بھی اپنے تشخص کی بحالی چاہتی ہے۔ اس لیے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ملک کے ایک حصے کے لوگوں کا صوبے کا مطالبہ تو مان لیا جائے اور دوسروں کا نہ مانا جائے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ سیاسی جماعتیں جنوبی پنجاب کو الگ کرنا چاہیں مگر کراچی اور حیدرآباد کی بات پر خاموش ہو جائیں؟ ظاہر ہے جنوبی پنجاب کے مطالبے کے ساتھ اتنے تضادات منسلک ہیں جنہیں طے کیے بغیر آگے بڑھنا ناممکن ہے۔ اس لیے جنوبی پنجاب ہماری سیاست میں ایک شوشے سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا۔ اگر واقعی سنجیدگی سے کسی بھی صوبے کی حدود میں رد و بدل کی بات شروع ہو گئی تو یہ ایک صوبے تک نہیں رکے گی، پھر شاید کئی اور جگہ سے بھی صوبے کے مطالبے اٹھ کھڑے ہوں۔ آپ بھی سوچتے ہوں گے کہ آخر صوبوں کے مطالبے 2010 کے بعد ہی یکدم کیوں سامنے آئے؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وہی سال تھا جب پاکستان کی 3 سب سے بڑی جمہوری سیاسی جماعتوں یعنی پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور عوامی نیشنل پارٹی نے ملک میں رائج ایک بہترین بلدیاتی نظام کو تباہ کر دیا تھا۔ آصف علی زرداری سندھ میں نیچے تک اختیار منتقل نہیں کرنا چاہتے تھے۔ شہباز شریف کو پنجاب میں ضلع ناظم کے اختیارات چین نہیں لینے دیتے تھے، اور خیبر پختونخوا میں عوامی نیشنل پارٹی کو بلدیات کی موجودگی میں اپنی حکومت ادھوری لگتی تھی۔ یہ نظام اگرچہ ایک فوجی حکمران کا بنایا ہوا تھا، لیکن کسی بھی پیمانے پر دیکھ لیں اس نے ملک میں نچلی ترین سطح تک اختیار منتقل کیا تھا۔ 2001 میں اگر چودھری پرویز الہی جیسے سیاستدان رکاوٹ نہ بنتے تو اس میں ہر سطح کے الیکشن بھی براہ راست ہونے تھے، یعنی عوام کی صحیح ترین قیادت کے ابھرنے کے امکان پیدا ہو رہے تھے۔ اس لیے ان سبھی جماعتوں نے بلکہ خاندانوں نے
مل ملا کر عوام کے حقوق اور اختیار کے ضامن اس نظام کو تباہ کر کے ملک کو سیاسی طور پر کئی سال پیچھے دھکیل دیا۔ جب ضلع اور تحصیل کو دیے گئے اختیارات صوبائی حکومتوں نے واپس لیے تو پھر صوبے کے مطالبات شروع ہو گئے۔ جب اختیار کا مطالبہ صوبے میں ڈھلا تو روایتی سیاستدانوں کی چاندی ہو گئی اور ان سب نے اپنی مرتی ہوئی سیاست میں جان ڈال لی۔ یعنی اصل مطالبہ طاقتور بلدیاتی نظام کا ہے جو بگڑ کر صوبوں کے مطالبے میں بدلا ہے۔ اب بھی کراچی سے لے کر گلگت تک لوگ ایک طاقتور بلدیاتی نظام مانگ رہے ہیں اور سبھی روایتی سیاستدان عوام کے حق کو غصب کیے بیٹھے ہیں۔ یہ لوگوں کو ایک بار پھر صوبوں کے نام پر دھوکہ دینے کے لیے تیار ہے، لیکن یونین کونسل میں عام آدمی کو یہ اختیار نہیں دینا چاہتے کہ اس کا نمائندہ گلی محلے میں اس کی مرضی کے مطابق فیصلے کرے۔ یہ اپنے جعلی مطالبے منوانے کے چکر میں تو رہتے ہیں، عوام کے مسائل صرف اس لیے حل نہیں کرتے کہ بلدیاتی نظام آ گیا تو ایم این اے اور ایم پی اے کے ڈیرے ویران ہو جائیں گے۔ عوام کو اختیار چاہیے، جنوبی پنجاب ہو یا ہزارہ، صوبے دراصل سیاستدانوں کے ذاتی مطالبات ہیں۔